عشق نبی میں کیا بتلاؤں، کیا کیا میں نے پایا ہے۔ عشق نبی میں کیا بتلاؤں، کیا کیا میں نے پایا ہے۔ ان کا ثنا خواں ان کا بھکاری، یہ ادنا کہلایا ہے۔ ان کا ثنا خواں ان کا بھکاری، یہ ادنا کہلایا ہے۔ ان کا کرم ہے، ان کی عطا ہے، ادنا والا شاہ گدا۔ ان کا کرم ہے، ان کی عطا ہے، ادنا والا شاہ گدا۔ جو پہنچا دربار نبی میں، جھولیاں بھر کر لایا ہے۔ جو پہنچا دربار نبی میں، جھولیاں بھر کر لایا ہے۔ عشق نبی میں کیا بتلاؤں، کیا کیا میں نے پایا ہے۔ بھیجے درود جو ان پہ ملائک، تم بھی بھیجو ان پہ درود۔ بھیجے درود جو ان پہ ملائک، تم بھی بھیجو ان پہ درود۔ ورد کریں سب صلی اللہ کا، رب نے یہی فرمایا ہے۔ ورد کریں سب صلی اللہ کا، رب نے یہی فرمایا ہے۔ عشق نبی میں کیا بتلاؤں، کیا کیا میں نے پایا ہے۔ ذکر نبی اور عشق نبی میں فرق ہے کیا میں بتلاؤں۔ ذکر نبی اور عشق نبی میں فرق ہے کیا میں بتلاؤں۔ ذکر سے پائے دین اور دنیا، عشق سے ان کو پایا ہے۔ ذکر سے پائے دین اور دنیا، عشق سے ان کو پایا ہے۔ عشق نبی میں کیا بتلاؤں، کیا کیا میں نے پایا ہے۔ جنت کی گلیوں کا ارمان اس دم دل سے محو ہوا۔ طیبہ نگر کا دلکش منظر جب آنکھوں میں آیا ہے۔ طیبہ نگر کا دلکش منظر جب آنکھوں میں آیا ہے۔ ساری دنیا دیکھ لی پر ایسی دنیا کہیں نہیں، خوشیاں جہاں پل کے بچھائے رہتی ہیں، جہاں سکون کسی ایک کونے میں نہیں کونے کونے میں ملتا ہے، کیونکہ ایک ہی نام ہے جو جینے کا انداز بدل رہا ہے۔ بحریہ ٹاؤن کراچی، بحریہ ٹاؤن کا سب سے قابل بھروسہ نام پروگریسو ریئل اسٹیٹ اینڈ بلڈرز اب لائے ہیں آئیکون 74 سگنیچر اپارٹمنٹس۔ بحریہ ٹاؤن کی پرائم لوکیشن جنا ایونیو پر 1 بیڈ اینڈ 2 بیڈ luxurious apartments. The shining star on the horizon of Bahria Town, Karachi. 4 سال کی آسان اور فلیکسیبل انسٹالمنٹ پلان،
Icon 74 Signature Apartments. Do more. Live more. For detail, call now. Progressive Real Estate and Builders. बहुत दुख और गम की कैफियत है। एक तरफ तो हबीब बैंक की शेरशाह ब्रांच का हादसा हुआ, सानहा हुआ, काफ़ी लोग उसमें शहीद हो गए, और इससे कुछ दिन पहले हबीब बैंक की इस प्रोग्रेसिव यूनियन की जान थे, वो मान थे, मोहम्मद अमीन पटनी साहब, अचानक उनकी तबीयत ख़राब हुई और जानलेवा दिल का दौरा पड़ा, वो अल्लाह को प्यारे हो गए। तो उस बैंक में काम करने वाले और बैंक के मौजूद लोग जो भी शहीद हुए, उनके वरसा से भी मैं ताज़ियत का इज़हार करता हूँ। अमीन पटनी के वरसा से ताज़ियत के लिए मैंने कई मरतबा फ़ोन किया, लेकिन ताज़ियत के जुमले ही मुझसे नहीं बन पा रहे थे, क्योंकि ज़ाहिरन 10 साल तक भी उसके इंतकाल का कोई इम्कान नहीं था। फिर बड़ी हमदर्दी करता था, अल मुस्तफ़ा के काम को भी संभालता था, ऑल पाकिस्तान मेमन फेडरेशन के काम को भी संभालता था, और हबीब बैंक प्रोग्रेसिव के लिए हमेशा मुस्तकिल साल हर साल से मुझसे राब्ते में भी था। बहरहाल मैंने उसके बेटे से भी, उसकी बेटी से भी ताज़ियत का इज़हार किया। गाए बगाए जहाँ जाता हूँ उसके लिए दर्जात की बुलंदी की दुआ करता हूँ। अल्लाह ताला तो बहुत तौफीक दे। कामरान ज़हीर भाई और उनके तमाम लोगों ने बहुत अच्छा किया कि उसकी याद में भी और ब्रांच के शोहदा की याद में आज ये कुरान ख़ानी का एहतमाम किया है। अल्लाह उनके दर्जात बुलंद फरमाए। हम सब के लिए एक मिसाली किरदार इस लिहाज से उन्होंने छोड़ा है कि जब बंदा दुनिया से चला जाए तो हर आदमी इज़हार अफसोस करे, उसकी तारीफ़ करे। ऐसे मरने वाले के लिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बहुत तारीफ़ की है। और मैं जब भी उनके बेटे से, उनकी बेटी से बात करता हूँ तो वो अब तक इसके लिए उनके ज़हन में ये बात उतरती नहीं कि हमारे अब्बा इस तरह अचानक चले गए, लेकिन हर एक के लिए मौत का एक दिन मुकर्रर है। बस यही उसकी अच्छाई है कि लोग उसको अच्छे नाम से और प्यार से याद करते हैं। उन्होंने हमारा तारुफ जो है 99 टेलीविज़न से भी करवाया था, और इसी तरह और दूसरे इदारों से भी बहुत राब्ते का काम, अपने शोबे में फ़ोटोग्राफी के बहुत माहिर फ़ोटोग्राफ़र थे। बहरहाल उनकी नेकियों को अल्लाह कबूल फरमाए, उनके सय्यात को अल्लाह हसनात में तब्दील फरमाए। और मैंने उनके घर वालों को, बच्चों को कहा कि वो जिस तरह मेरे साथ राब्ते में था, बेटा चाहे तो राब्ते में रह सकता है। मैं सोए में भी उसको कार्ड दिया था कि ये मेरे फ़ोन नंबर हैं, कभी भी कोई काम हो तो मैं हाज़िर हूँ। अल्लाह उसके दर्जात को बुलंद फरमाए, तमाम शोहदा के दर्जात को अल्लाह ताला बुलंद फरमाए। हमारी हुकूमतों को ज़िम्मेदारी से काम करने की तौफीक दे। कई महीनों से जब लिखा जा रहा था कि ये ब्रांच यहाँ से हटा दी जाए, तो हटा देना ज़्यादा बेहतर था। और अल्लाह ताला हमारे मुल्क के मामलात को हमें बेहतर तरीके से चलाने की तौफीक दे। हमें बड़ा दुख हुआ है जो हमारे साथी जो शेरशाह हादसे में जो शहीद हुए हैं, अल्लाह ताला उन सब की मग़फ़िरत फरमाए। और हमारे एक साथी, देरीना साथी, हमारे पुराने दोस्त थे अमीन पटनी साहब, जिनका हार्ट अटैक के दरमियान इंतकाल हुआ, उसके लिए भी हम बहुत अफसरदा हैं और इनके लवाहिकीन के साथ इनके गम में बराबर के शरीक है और दुआ फरमाते हैं अल्लाह ताला से इनके सब की मग़फ़िरत फरमाए। और हमारी HBL से हमने दरख्वास्त भी की और हम बात भी कर रहे हैं, और हमारा ये मुतालबा भी है कि जो साथी भी इस हादसे में शहीद हुए हैं उनको कुछ ना कुछ इतना दिया जाए कि कम से कम इनकी जो फैमिलीज़ जो है वो परेशान ना हो, क्योंकि ये जो स्टाफ था ये गैरकानूनी जगह पे मतलब काम बैंक जो है उनसे काम ले रहा था, और उस स्टाफ से
कम से कम मेरा ख्याल है करोड़ों रुपए जो है बैंक ने कमाए होंगे। तो बिल्कुल उसमें से जो इनका हिस्सा बनता है उनको देना चाहिए, ये हमारा मुतालबा है। हम जमाल नासिर साहब से, मुशीर खान साहब से, प्रेसिडेंट से और सुल्तान अल्लाना साहब से, और इंशाअल्लाह ताला उसी सिलसिले में जो है अभी बैंक वर्कर्स फ्रंट जो है उनका डेलीगेशन जो है उन्होंने एक मुलाकात का सिलसिला शुरू किया है, जो मतलब इस हफ्ते में कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद जो भी आगे का लाएमल होगा इंशाअल्लाह ताला हम स्टाफ को भी बताएंगे और उस लाएमल के तहत हम अमल भी करेंगे। मैं तमाम मोहतरम अपने हबीबियन और जो अपने पुराने दोस्त एचबीएल के हमारे पुराने साथी सबको मैं मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम। ये जो आज प्रोग्राम हुआ है हबीब बैंक प्रोग्रेसिव वेलफेयर एसोसिएशन की तरफ से, ये एक बहुत बड़ा एक अच्छा प्रोग्राम है कि देखें जनाब, बनना तो सबको ही है, लेकिन ये जो सानिया हुआ है सानिया शेरशाह, ये बहुत समझ लो अनएक्सपेक्टेड जो है, बहुत इतना बड़ा सानिया था कि मैं समझता हूँ इसमें हमारे 5 साथी वो चले गए, इसके अलावा टोटल जो है 18 लोग उसमें शहीद हुए। तो मैं समझता हूँ कि ये जो हुआ अनएक्सपेक्टेड था, और ब्रांच की जो सूरत हाल थी वो बिल्कुल नाले के ऊपर बनी हुई थी ब्रांच, लेकिन 40 साल से थी, लेकिन ये अल्लाह का हुक्म था कि भाई अब ये शिफ्ट भी होने वाली थी ब्रांच कुछ अरसे में, लेकिन बहरहाल ये वाक़या हुआ, ये अल्लाह की मर्ज़ी थी भाई, अल्लाह ने उनका वक्त लिख दिया था, लेकिन ये लोग शहीद हैं। और इस सिलसिले में हबीब बैंक प्रोग्रेसिव वेलफेयर एसोसिएशन ने जो एक प्रोग्राम किया है, इनकी शहदा की कुरान खानी रखी है उनके इसाले सवाब के लिए, और हमारे मरहूम दोस्त जनाब मोहम्मद अमीन पटनी की इसाले सवाब के लिए। तो मैं कहता हूँ ऐसे प्रोग्राम होने चाहिए। और देखें ये तो मरना जीना तो सबके साथ है, और वैसे भी हम एचबीएल में चाहे ऑफिसर हों, चाहे क्लर्क हों, चाहे किसी ऑर्गेनाइजेशन में एचबीएल में काम कर रहा हूँ, हम आपस में एक हैं और हमें मुत्तहिद होकर ही चलना है और मुत्तहिद होकर ही करना है। सबसे पहले तो मैं हबीब बैंक प्रोग्रेसिव एसोसिएशन के तमाम अहदेदारों को मुबारकबाद देता हूँ, उनका शुक्रिया अदा करता हूँ कि उन्होंने आज शुदाए शेरशाह के याद में जो है ना कुरान खानी का एहतमाम किया है। जहाँ तक हमारे पटनी भाई का ताल्लुक़ है तो उसकी जद्दोजहद, उनकी कुर्बानियाँ और हबीब बैंक के लिए और फिर हबीब बैंक के मेहनत कशों के लिए जो है ना उसने जो जद्दोजहद की है वो किसी से ढकी छुपी बात नहीं है। वो हमेशा जो है ना इंशाअल्लाह जितना भी शुदा है सब हमेशा ज़िंदा रहेंगे। इसी तरह सरदार मीर और दीगर शुदा को भी मैं खिराज तहसीन पेश करता हूँ। अल्लाह मियाँ उनको जन्नत फिरदौस अता फरमाए और अल्लाह मियाँ उनको जन्नत फिरदौस में एक ऊंचा मुकाम अता फरमाए। और ख़ास करके इस मौके पे बैंक के इंतज़ामिया से जो है ना एक गुजारिश है, एक दरख्वास्त है कि कम से कम जो अभी बैंक शेरशाह ब्रांच में शहीद हुए हैं, कम से कम उनके ख़ानदानों को, उनके बच्चों को रोज़गार जो है ना वो ज़रूर दें, इसलिए कि मौजूदा दौर में चाहे कितने भी लोगों को पैसे मिलें, पैसे लोगों का जो है ना हल नहीं है, उनको उनके बच्चों को जो रोज़गार दिया जाए। ये एचबीएल शेरशाह ब्रांच के शहदा की जो लोग शहीद हो गए थे, इसमें पब्लिक के लोग भी शहीद होते हैं, अपने बैंक के भी। इस मामले में जो है हमें भी बड़ा दुख हो रहा और हम जो है सब के साथ शाना बशाना खड़े और उनके अहल खाना के साथ भी। और इस सिलसिले में हमारे प्रोग्रेसिव ऑफिसर एसोसिएशन की तरफ से अहतमाम किया गया है कुरान खानी का उसका, तो हम सबको पता चल जाए कि देखो हम कितने आगे उनके लिए भी खड़े हुए और आगे करते भी रहेंगे। और इसके अलावा हमारे जो ख़ास हरदल अजीज़ अमीन पटनी साहब, वो हमारे दरमियान में इस वक्त मौजूद नहीं है और उसके लिए भी जो है दुआ कर रहे हैं कि अल्लाह ताला उसको जन्नतुल फिरदौस फरमाए। और वो बैंक का एक समझ लो कि असासा था, वो भी इस दुनिया से चले गए, तो ये भी बैंक के लिए नुकसानदा था। तो अब सब जो है आप लोगों से गुजारिश है मैनेजमेंट के साथ कि जो वहाँ पर शेरशाह ब्रांच में जो शहीद हो गए स्टाफ और इसके अलावा पब्लिक की भी, उनकी भी थोड़ा सा ख्याल रखा जाए मुआवजे का, और उनके अहल खाना, उनके बच्चों का, उसके लिए भी थोड़ा सा गौर की जाए। आज हबीब बैंक प्रोग्रेसिव ऑफिसर एसोसिएशन की जानिब से एक सानिया है शेरशाह के हवाले से कुरान खानी का एहतमाम किया है, जो कि एसोसिएशन की एक बहुत बड़ी काविश है और इसमें काफ़ी तादाद में स्टाफ जो है शरीक हो रहा है और हमारी हाई मैनेजमेंट भी इसमें शरीक हो रही है, जो एक अच्छा इक़दाम है।
اور اللہ تعالیٰ ان شہداء کی مغفرت فرمائے جو شہر شاہ کے ثانیے میں شہید ہوئے ہیں، اور ان کے درجات کو بلند فرمائے۔ اور ہمارے ایک امین پٹنی بھائی ہوتے تھے جو ہماری ایسوسیشن کے ایک اہم رکن تھے، ان کا بھی آج ہم نے سال ثواب رکھا ہے اس قرآن خوانی میں۔ اور یہ ایسوسیشن کے جو ممبران ہیں، کامران بھائی، وسیم بھائی، اکبر بھائی، فاروق بھائی، یہ پوری ٹیم قابل ستائش ہے کہ انہوں نے یہ اقدام کیا اور سانحہ شہداء کے لیے ایک قرآن خوانی کا اہتمام کیا۔ اللہ تعالیٰ ان کے بھی درجات بلند کرے۔ آج آفیسر ایسوسیشن نے ایک فاتحہ خوانی کا اہتمام کیا ہے اور اس میں کافی لوگوں نے شرکت کی، اس میں ہم سب کے شکر گزار ہیں۔ کامران بھائی نے جو ہے، یہ سہرا کامران بھائی کے سہرا کامران بھائی نے اتنا بڑا پروگرام ارینج کیا اور شہداء کے لیے جو ہے قرآن خوانی کا اہتمام کروایا۔ ہمارے دوسرے ممبران نے بھی بہت انتھک محنت کی اس پروگرام کے لیے، اور ایچ بی ایل کی ہائی مینجمنٹ نے شرکت کی، کافی لوگ شرکت کر رہے ہیں۔ تو بہرحال ہم سب کے لیے دعا گو ہیں، آپ لوگ بھی دعا کرتے رہیں۔ ہمارے سینئر ساتھی امین پٹنی بھائی جو کہ اچانک برانچ میں ہارٹ اٹیک ہونے کے بعد انتقال کر گئے تھے، اللہ تعالیٰ ان کو جنت نصیب کرے۔ اس کے ساتھ ساتھ سانحہ شیر شاہ کا جو واقعہ ہوا ہے اس میں ہم دل کی گہرائیوں سے افسوس کرتے ہیں اور اپنے تمام مینجمنٹ سے التماس کرتے ہیں کہ ان کے لواحقین کے ساتھ زیادہ سے زیادہ کوآپریٹ کیا جائے، اسی طرح سے امین پٹنی بھائی کے ساتھ، تاکہ ہماری محبت، الفت اور آپس میں یگانیت جاگتی رہے، کیونکہ ہماری اپنی مینجمنٹ کا سبق بھی ہے اور اس سبق کو ہم آگے بڑھاتے ہیں اور اس پہ عملی جامہ پہنانے کی پوری کوشش کر رہے ہیں۔ اور آج کے موقع پہ اسی لیے حبیب بینک آفیسرز نے یہ آج کا موقع دیا ہے کہ تمام لوگ مل کر کے ایک وقت میں ایک آواز ہو کر کے اپنے کارکنان، اپنے امپلائیز کی مدد کرتے رہیں۔ قرآن خوانی کی رکھی گئی ہے حبیب بینک پراکریسو آفس ایسوسیشن نے۔ یہ دکھوں کا بداوا یہی ہے کہ ایسوسیشن رہ گئی ہے جو بینک میں، جو بینک کے اسٹاف افسران کا مطلب کچھ نہ کچھ کرتی ہے۔ میں جتنے بھی ہمارے شیر شاہ کے ساتھی ہیں حبیب بینک کے، اور ہمارے امین پٹنی بھائی ہیں جو بینک کے اندر ہی مطلب کہ ان کی بھی فوت کی ہوئی ہے، اور جو شہداء ہیں ان کو میں، ان کی فیملی کو، ان کو سب کو صبر جمیل عطا کرتا ہوں۔ اللہ تعالیٰ ان سب کو جنت الفردوس میں جگہ عطا فرمائے اور مال الواقعین کو صبر جمیل عطا فرمائے۔ اس موقع پر میں حبیب بینک انتظامیہ سے اپیل کرتا ہوں کہ جتنا بھی جلدی ہو سکے ان کے دکھ کے جو اس کی مرہم پٹی پہ ہاتھ رکھیں، ان کے لیے مطلب جلد از جلد جو بھی ہو اناؤنسمنٹ کریں، تاکہ جو ٹینشن ہے لوگوں میں، باقی جو لوگوں میں ٹینشن ہے وہ بھی دور ہو۔ اور خاص کر اس پلیٹ فارم سے میں جو کامران بھائی جو اس کو ہمارے سیکرٹری جنرل ہیں، ان کو میں اپریشیٹ کرتا ہوں کہ انہوں نے ہر موقع پر حبیب بینک کے لیے، حبیب بینک کے اسٹاف کے لیے، افسران کے لیے بات کی اور آواز اٹھاتے رہیں گے۔ میں بھی ان سے اپیل کرتا ہوں یہ بھی انشاءاللہ بڑھ چڑھ کر جو بھی مطلب کہ شہداء ہیں حبیب بینک کے، ان کے لیے مطلب کہ ان کی فیملی کے لیے بھی جو بھی ان کے بس میں جو بھی بات ہوگی وہ انشاءاللہ کرتے رہیں گے۔ یہ پروگریسو کو اللہ کے کرم سے اتنا کریڈٹ جاتا ہے، خاص کر کامران بھائی کو، کہ انہوں نے یہ تعزیتی پروگرام رکھا ہے، اور اس میں امین پٹنی بھائی اور شارہ یہ اپنے کون سی برانچ، شیر شاہ برانچ کے تمام شہیدوں کو اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے، ان کو اپنی جوار رحمت میں جگہ دے، اور یہ جو فاتحہ خوانی کی ہے اس کو قبول و مقبول فرمائے۔ اور ہماری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس جہاں میں بھی ان کے ساتھ پروردگار عالم اپنا رحم و کرم فرمائے، اور ہماری جو غلطیاں کوتاہیاں ہیں ان کو معاف فرمائے۔ اور میں حبیب بینک کی انتظامیہ سے یہ ریکویسٹ کرتا ہوں کہ ان شہیدوں کو اچھا خاصا معاوضہ ان کو دینا چاہیے، کیونکہ ان کے لواحقین کو جو ہے اس وقت جو ضرورت ہے وہ ان کے ہوتے ہوئے شاید نہ ہو، لیکن اب ان کو بہت ضرورت ہے اس چیز کی۔ آپ تمام بھائیوں کا شکریہ۔ بھلی موقع تو بہت دکھ اور درد کا ہے۔ یہ جو ثانیہ ہوا ہے شیر شاہ برانچ میں، جو لوگ شہید ہوئے ہیں، حبیب بینک کے اسٹاف جو امپلائی اور ہمارے امین پٹنی بھائی، 2 مہینے پہلے یہیں ہم لوگوں نے ایک پروگرام رکھا تھا، اسی کیمپیننگ امین پٹنی بھائی کر رہے تھے۔ ہمیں تو وہ لمحہ، وہ وقت، وہ سب یاد آ رہا ہے۔ بہرحال جانا سبھی کو ہے، ہم بہت افسوس اور دکھ کے ساتھ یہ ہم لوگوں نے ایک اجتماع دعا کے لیے اور فاتحہ خوانی کے لیے یہ اہتمام کیا، اس میں تمام لوگ آئے، اس کا سب کا شکریہ ہے۔ اور ہم مینجمنٹ کے بھی لوگ آئے اور انتظامیہ کے بھی آئے اور ان کی فیملی جو شہید ہوئے ان کے بھی آئے، اور یہ سب کاوشیں ہماری دوستوں کی وجہ سے ہے، اور انہی کی ساری کاوشیں ہیں اور یہ ساری محنت ہے۔ اور بہرحال ہم ان کے رشتہ داروں کے، باقی جو ہے اسٹاف ان کے جو چلے گئے دنیا سے، ان کے لیے بھی دعا گو ہیں، ان کے لیے بھی ہم نے دعا کروائی ہے کہ اللہ سب کو جنت الفردوس میں جگہ عطا فرمائے، ہمارے شہیدوں کو، امین پٹنی بھائی کو، اور باقی تمام لوگوں کے رشتہ داروں کو، ان کے بھائی بہنوں کو۔
اس کے ساتھ ہی ہم تمام لوگوں کا دوبارہ شکریہ ادا کرتے ہیں کہ یہ سب لوگ آئیں اور ہمارے اکبر بھائی امین بھائی کے لوگ وسیم بھائی یہ سب یہاں پر آئیں اور سب کے کاوشوں سے یہ سارا کچھ ہو پایا. اس وقت جیسا کہ بینر پر لکھا ہوا ہے حبیب بینک کی شیرشاہ برانچ میں شہید ہونے والے تمام مسلمان اس میں سے 5 کا تعلق حبیب بینک کی برانچ سے ہی تھا اور ہمارے ایک ہر دل عزیز ساتھی جن کا آپ سب سے بھی پیار تھا مجھ سے بھی پیار تھا محمد امین پٹنی یہ جتنے بھی لوگ انتقال کر گئے ان کی دعائے فاتحہ کے لیے ہم جمع ہیں. آپ سب نے اپنی چھٹی کا دن نکال کر آپ تشریف لائے. اللہ آپ کو اس کا اجر عطا فرمائے گا. بہت مختصر بات کروں گا لیکن پہلے اول درود شریف پھر الحمد شریف پھر 3 مرتبہ کل شریف اور پھر الحمد شریف پڑھ کر میری ملک کر دیں تو میں ان سب کے ایصال ثواب کے لیے فاتحہ پڑھ لوں. اللہم صلی علی سیدنا نبینا مولانا محمد وعلی آل سیدنا نبینا مولانا محمد وصحبہ وسلم. بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. اللہم صلی علی سیدنا نبینا مولانا محمد طب القلوب و دوائها وعافیت الابدان و شفائها ونور الابصار و ضیائها وعلی آلہ و صحابہ وبارک وسلم. میں سب سے پہلے تو آپ سب کو اس بات پر مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ آپ نے ان مرحومین کے ایصال ثواب کے لیے دعائیہ تقریب کا اہتمام کیا. یہ ایک ایسا کام ہے کہ جو آپ کسی کے لیے کریں گے تو کوئی آپ کے لیے کرے گا. اس سے ہمیں بے نیازی نہیں برتنی چاہیے, اپنی ذمہ داریوں کو پورا کرنا چاہیے. تو اس کے بعد آپ سب کے گھروں میں سکون عطا فرمائے, برکت عطا فرمائے, راحت عطا فرمائے, اپنا کرم ہم پر رکھے. یا اللہ ہمارے ملک کا بہت برا حال ہے, ہمارے صوبے کا برا حال ہے, ہمارے شہر کا برا حال ہے, ہمارے گھر کے چولہے ٹھنڈے پڑ گئے ہیں. یا اللہ ہم اپنے گناہوں کی تجھ سے معافی مانگتے ہیں, ہم پر رحم فرما, فضل فرما, کرم فرما, آسانیاں پیدا فرما. یا اللہ آئے دن بے تحاشا حادثات ہوتے ہیں, کل بھی پرسوں بھی آپ جب بھی دیکھیں 5 مر گئے, 3 مر گئے, 4 مر گئے. یا اللہ ہمیں شعور عطا فرما اور ان حادثات سے ہمیں محفوظ فرما. یا اللہ کرم فرما, یا اللہ کرم فرما. ہمارے اعمال کے نتیجے میں یہ وبائیں آتی ہیں, بھائی محبوب کے درجات کو بلند فرما. اب ان کی بیٹی سیریس کنڈیشن میں ہے, تکلیف میں ہے. یا اللہ یہ تمام لوگ صرف اخلاص کی وجہ سے اس کے لیے دعا کر رہے ہیں کہ یا اللہ ایک ہی گھر میں 2 صدمے بہت مشکل ہو جائیں گے, ہم صبر کرنے کے قابل نہیں ہیں. اپنے حبیب کے طفیل ان کی بیٹی کو شفا عطا فرما, شفا عطا فرما. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. ساری دنیا دیکھ لی پر ایسی دنیا کہیں نہیں. خوشیاں جہاں پل کے بچھائے رہتی ہیں, جہاں سکون کسی ایک کونے میں نہیں کونے کونے میں ملتا ہے. کیونکہ ایک ہی نام ہے جو جینے کا انداز بدل رہا ہے. بحریہ ٹاؤن کراچی, بحریہ ٹاؤن کا سب سے قابل بھروسہ نام پروگریسو ریئل اسٹیٹ اینڈ بلڈرز اب لائے ہیں آئیکن 74 سگنیچر اپارٹمنٹس. بحریہ ٹاؤن کی پرائم لوکیشن جنا ایونیو پر 1 bed and 2 bed luxurious apartments. The shining star on the horizon of Bahriya Town, Karachi.
4 साल की आसान और फ्लेक्सिबल इंस्टॉलमेंट प्लान। Icon 74 Signature Apartments. Do more. Live more. For detail, call now. Progressive Real Estate and Builders.